إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب قبل احترام حاضرين الجمعة معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر طرح کی بڑائی کبریائی اکیلے اللہ کے لیے لائق و سزاوار ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمت رحمت نازل فرمائی بادر درود و سلام و نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں و برکتوں کا ہمیں مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین جس تیزی سے یہ گردش ایام ہے اور جس تیزی سے یہ دن رات بدلتے جا رہے ہیں یقیناً یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک عظیم نشانی ہے اور اس میں اللہ تعالیٰ نے سمجھنے والوں کے لیے بے شمار نشانیاں بھی رکھی ہیں دن بڑی تیزی سے گزر رہے ہیں اور اتنی تیزی سے عمریں بھی کٹتی جا رہی ہیں
عقل مند وہ ہے، کامیاب وہ ہے جو ان تیزی سے گزرتے دنوں سے اپنی آخرت کے لیے کوئی توشہ بنا لے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالی نے فرمایا وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب۔ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ تم جو بھی خیر کرو گے، جو بھی بھلائی کرو گے، اچھا کام کرو گے، اللہ تعالیٰ ان کو اچھے سے جانتا ہے، اللہ کو پورا اس کا علم ہے۔ یعلم اللہ، اللہ پوری جانکاری رکھتا ہے کہ کون خیر کے کام میں لگا ہے، کون شر کے کام میں لگا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَتَزَوَّدُوا، توشے تیار کر لو، فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، سب سے بہترین توشہ جو بندہ تیار کر سکتا ہے وہ اللہ کا ڈر، اللہ کا تقویٰ، اللہ کی خشیت ہے۔ آخرت کی تیاری کر لو، آخرت میں کامیاب کرنے والے کام کر لو، آخرت کی ناکامیوں سے بچنے کے مکمل جتن کر لو، اور ان سب میں سب سے بہترین عمل جو بطور توشہ انسان اپنی آخرت کے لیے تیار کر سکتا ہے وہ ہے تقویٰ، اللہ تعالیٰ کا ڈر، واتقون یا اولی الالباب۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے عقل والو، مجھ سے تقویٰ اختیار کرو، مجھ سے ڈرو۔ معزز حاضرین، جو بھی اس دنیا میں کرتے ہیں یہ آخرت کا توشہ ہے، یا تو بھلا ہوگا یا تو برا ہوگا۔ یا ایھا الانسان انک کادحٌ الی ربک کدحًا فملاقیہ، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انسان سے خطاب کرتے ہوئے، ہم میں سے ہر ایک شخص سے، مسلمان ہو کے کافر، سب سے خطاب کرتے ہوئے کہتے ہیں انک کادحٌ الی ربک کدحًا فملاقیہ، کہ تم میں سے ہر کوئی کسی نہ کسی مشقت میں، کسی نہ کسی کام میں، کسی نہ کسی مصروفیت میں لگا ہے، اور وہ اس کا بدلہ پا کے رہے گا، وہ اس کو مل کے رہے گا۔ مسجد حاضری، شعبان کے 20 سے زیادہ دن گزر چکے ہیں، یہ وہ مہینہ ہے جس کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ عام طور پر لوگ اس مہینے کے معاملے میں غفلت کا شکار ہوتے ہیں، اور غفلت جن مختلف معانی میں استعمال ہو سکتی ہے اس میں سے یہ بھی ایک معنی ہے کہ ماہ شعبان کو ماہ رمضان کی تیاری کا مہینہ بنانا چاہیے، ماہ شعبان کی سبتا ماہ رمضان کی تیاری میں لگے۔ ماہ رمضان جو کہ اللہ تعالیٰ کی ایک بڑی عظیم نعمت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بڑے فضل و کرم رکھے ہیں، جس میں اللہ تعالیٰ اپنے بے شمار بندوں کو جہنم سے نجات دلا دیتے، جہنم سے محفوظ کر دیتے ہیں۔ اس مہینے کی تیاری، جس مہینے میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں پر بد دعائیں کی ہیں جو مہینے کو پا کر کے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کروا لیں، اپنے تمام گناہ اللہ کے سامنے رکھ کر کے نہ دھلوا لیں، معافی نہ مانگ لیں، ان پر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بد دعا ہے۔ ایسے مہینے کی تیاری سے عام طور پر لوگ جن غفلتوں کا شکار ہوتے ہیں یہ بھی ایک غفلت ہے۔ معزز حاضرین، بس 10 دن باقی ہیں یا 9 دن باقی ہوں گے کہ اس کے بعد ایک وہ عظیم مہینہ جس میں نیکیوں کی توفیق عام طور پر لوگوں کو زیادہ ملتی ہے، جس میں آخرت کی تیاری کا وہ بڑا اہتمام عام طور پہ کیا کرتے ہیں، اپنی زندگی کے عام دنوں کے مقابلے میں خیر کے راستے ان کے سامنے زیادہ کھلے ہوتے ہیں، یہ ہر سال ہمیں دیکھنے میں ملتا ہے۔
یہ احسان دیتے ہیں کہ آپ مہینوں کے مقابلے اس مہینے میں مسجدیں بڑی آباد ہوتی ہیں، لوگوں کے اخلاق سدھر جاتے ہیں، لوگوں کی تجارتیں بھی کافی حد تک حالات کے دائرے میں آنے کی کوشش میں رہتی ہیں، لوگوں کی زبانیں بہتر ہو جاتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، ایسے مہینے کی تیاری سے غفلت یقیناً ایک بہت بڑی غفلت ہے، اس کی تیاری کریں۔ غفلت کا، سستی کا، کاہلی کا اپنے آپ کو شکار نہ بنائیں۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو مختلف دعائیں امت مسلمہ کو سکھائی، ان میں سے ایک عظیم دعا یہ بھی ہے جو بخاری مسلم کی روایت کے اندر ہوا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہر صبح و شام یہ دعا پڑھتے تھے، اللهم انی اعوذ بک من العجز والکسل والجبن والهرم، واعوذ بک من فتنة المحیا والممات، واعوذ بک من عذاب القبر۔ کہ اے اللہ، میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں ہر قسم کی عاجزی سے، کمزوری سے، میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں سستی اور کاہلی سے، میں تیری پناہ مانگتا ہوں مسلمی سے، میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں بڑھاپے سے، اور اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں زندگی اور موت کے تمام فتنوں سے، اور اے اللہ میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں قبر کے عذاب سے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سکھلائی کی دعاؤں میں سے بڑی عظیم دعا ہے، جن میں سے ایک لفظ کے تعلق سے مجھے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں۔ وہ یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جن چیزوں سے اس میں اللہ کی پناہ طلب کیا کرتے تھے، اس میں سے سستی اور کاہلی تھی۔ سستی اور کاہلی سے انسان اپنی دنیا کی زندگی اور اخروی زندگی دونوں کا نقصان اٹھاتا ہے۔ الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، عقل مند وہ ہوتا ہے، عقل مند وہ ہوتا ہے کہ جو آدمی اپنے نفس کو تیار کر کے آخرت کی تیاری میں لگا دیتا ہے، مرنے کے بعد کی جو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے اس کے لیے محنت کرتا ہے، اس کے لیے تو شاہ تیار کرتا ہے۔ اسی آدمی کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے چست و چالاک قرار دیا۔ چست و چالاک وہ نہیں ہے جو دنیا کی رنگینیوں میں مست ہو کر سستی اور کاہلی کا شکار ہو جائے۔ اللہ سے قریب کرنے والے بھی، اللہ سے قریب کرنے والی گھڑیاں، اللہ سے قریب کرنے والے آغاز سے غفلت بندے غفلت کا شکار رہے، بلکہ حقیقی آدمی عقل مندی کا وہی ثبوت دیتا ہے جو آدمی اپنی آخرت کے بعد کی تیاری میں حقیقی معنوں میں لگا رہے۔ معزز حاضرین، سستی بڑی بدترین چیز ہے، سستی اور کاہلی بڑی بدترین چیز ہے، جس سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے خاص طور پر پناہ مانگی ہے۔ معزز حاضرین، انسان کی بدن میں جو سستی پیدا ہوتی ہے، اس کے مختلف اسباب ہیں، اس میں سے ایک بڑا سبب انسان کا کفر، اس کا شرک، اللہ کی نافرمانی، بدعتوں کا شکار ہو کر کے رہ جانا، اللہ کی مختلف نافرمانیوں میں لگنا، یہ ایسی برائیاں ہیں جس کی نوسطیں انسان کو لگتی ہیں۔ وہ آدمی کبھی چست نہیں رہ سکتا، وہ آدمی کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا جو آدمی کفر شرک میں مبتلا ہو، اللہ کی نافرمانیوں میں مبتلا ہو، اللہ تعالیٰ کی جو بتائی ہوئی شریعت ہے اس میں اس نے بدعتوں کو ایجاد کر کے بدعتوں میں اپنے آپ کو مشغول کر دیا ہو، یہ سب سے بڑا سبب ہے انسان کے سست، کاہل اور اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ اعمال سے دور رہنے کا۔ ان تمام سے بندہ پرہیز کرے، ان تمام سے بندہ اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی کوشش کرے۔ اور اس کے علاوہ جو عام طور پر مختلف اسباب ہیں جس کی بنیاد پر انسان سستی کا شکار ہوتا ہے، وہ یہ کہ انسان آسان پسند ہو جائے، آسان پسند ہو، کوئی بھی کام بڑی آسانی سے وہ کرنا چاہے، کوئی تکلیف اپنے اوپر نہ لے، کوئی مشقت اپنے اوپر نہ لے، سکون سے رہنا چاہے، محنت و مشقت کسی زندگی میں نہ ہو۔ معزز حاضرین، ابن الجوزی رحمہ اللہ کہتے ہیں، المذنب للکسل
حب الراحہ، جو آدمی آسان پسند ہوتے ہیں، آسانیوں کو پسند کرتے ہیں عام طور پر، ایسے آدمیوں میں سستی بڑی زیادہ پائی جاتی ہے، سستی بڑی زیادہ پائی جاتی ہے۔ کسی بھی مسئلے میں ان کو مشقت نہیں چاہیے، ان کو محنت نہیں چاہیے، آسان گپا ان کے منہ میں آ کر کے گرے، آسان گپا ان کے منہ میں آ کر کے گرے، ان کی یہ خواہش ہوتی ہے، وہ محنت اور مشقت نہیں کرنا چاہتے۔ ایسے لوگ عام طور پر سست، کاہل اور عام طور پر غفلتوں کا شکار ہوا کرتے ہیں۔ اور ساتھ اسی طریقے سے لوگوں میں سستیوں کے پیدا ہونے کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب یہ بھی ہے کہ انسان بیکار رہے، اس کے پاس کوئی مشغولیت نہ ہو، نہ اس کے پڑھنے کے لیے اس کے پاس کچھ ہو، نہ اس کو کوئی جاب ہو، نہ اس کو محنت کے لیے کوئی کام ہو، نہ اس پر کوئی ذمہ داری ہو، ذمہ داری ہو تو اس کی طرف بھی کوئی توجہ نہ ہو۔ بیکاری کس کا مشغلہ بن جائے، بیکاری کس کا مشغلہ بن جائے۔ یاد رکھیں، ایسے آدمی سب سے زیادہ سستی کا شکار ہوتے ہیں، ان سے کوئی بھلا کام نہیں ہو پاتا، ان سے کوئی اچھائی نہیں ہو پاتی، بلکہ عام طور پر یہ لوگ اپنے آپ کے لیے، اپنے خرابی کے لیے، بلکہ پورے معاشرے کے لیے وبال جان بن جاتے ہیں، مصیبت بن جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے، اِنِّي لَوْ بَغَزُ الرَّجُلَ أَنْ أَرَاهُ فَارِغًا لَيْسَ فِي شَيْءٍ مِّنْ عَمَلِ الدُّنْيَا وَلَا فِي الْآخِرَةِ وَلَا عَمَلِ الْآخِرَةِ، کہ ایسے آدمیوں سے مجھے بڑی سخت نفرت ہے، ایسے آدمیوں سے مجھے بڑی سخت نفرت ہے جو بیکار دکھائی دیتے ہیں، نہ ان کی دنیا کے لیے وہ کچھ کر رہے ہیں، نہ وہ آخرت کے لیے کچھ کر رہے ہیں، بیکار ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں، ایسے لوگوں سے مجھے بڑی سخت نفرت ہے۔ مسجد حاضری، ہمارے نوجوانوں پہ نظر ڈالیں، نوجوانوں کا ایک اچھا خاصا طبقہ اپنے اوقات میں، اپنے دن و رات کی مصروفیتوں میں ایک ایسا وقت ان کے پاس ضرور ہے جو بیکاری میں جس کا وہ شکار ہوتے ہیں، بیکاری جن کا مشغلہ ہے، ایسے کاموں کا وہ شکار ہے کہ جس کی وجہ سے نہ ان کی دنیا میں کوئی فائدہ اٹھاتے ہیں، نہ ان کی آخرت میں کوئی فائدہ اٹھا پاتے ہیں۔ معزز حاضرین، دیکھیے، یا تو ان کی دنیا کو فائدہ پہنچائیے، آپ کی دنیا سے آپ کی دنیا سنورے گی، آپ کے گھر والوں کی دنیا سنورے گی، آپ کی دنیا بنے گی تو آس پاس معاشرے کو آپ خیر پہنچا پائیں گے، یا آپ کی آخرت سنواریے جو آپ کی آخرت کا نشاط بنے گی، آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بنے گی، اور اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ آپ کو دوسروں کے لیے فائدہ مند بنائے گا، مفید بنائے گا، اور جو آپ کے ایسے کاموں میں لگے جس کا نہ آخرت میں اسی کوئی فائدہ ملتا ہو، نہ ثواب ملتا ہو، اور نہ دنیا میں کوئی اسے بدلا ملنے والا ہو، پیسہ ملنے والا ہو، ایسے کام عام طور پر بیکار قسم کے لوگ کرتے ہیں۔ واسطہ حاضرین، بیکاری عام طور پر انسان کے اندر سستی اور کاہلی پیدا کراتی ہے، جس سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پناہ مانگی ہے۔ واسطہ حاضرین، لوگوں نے بیکاری کو اپنا ایک مشغلہ بنا رکھا ہے، یہ موبائل جو آج کل ہم تمام کے لیے ایک بہت بڑی آزمائش ہے، یہ اپنی جگہ بھی نفسی ہی پوری بیکاری کے ساتھ ایک بہت بڑا مشغلہ بنا ہوا ہے، اپنی پوری بربادی کے ساتھ ایک بہت بڑا مشغلہ بنا ہوا ہے، اور ایسے حالات میں دشمنوں کی سازشوں سے، مکاروں کے مکر سے، انٹرنیٹ کو جتنا سستا کر دیا گیا ہے کہ مختلف طریقے سے تھوڑے سے پیسے ڈال کر کے انسان مہینوں کا انٹرنیٹ بڑی آسانی سے استعمال کرتا ہے، تھوڑے سے پیسے خرچ ہوتے ہیں جس کے بدلے میں اسے اپنے وقت کی ایک بہت بڑی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے، اور ایسی سستی کاہلی اور غفلت کا شکار ہے کہ اسے اپنے وقت میں ضائع ہونے کا کوئی پرواہ نہیں ہے، کوئی اس کا فکر نہیں ہے۔ مسجد حاضری، ایسا مشورہ اس میں ڈال کے رکھ دیا گیا ہے، خاص طور پر یوٹیوب کھولتے، ایک شارٹ پر دوسرا شارٹ پر شارٹ دیکھتے جائے، ایک کے بعد دوسری کوئی چیز دیکھے، مسلسل دیکھتے جائے، آپ کے گھنٹے کیسے نکلیں گے، بلکہ آپ کی عمر کیسے ضائع ہوگی پتہ بھی نہیں چلے گا۔ یہ بیکاری کا ایک بہت بڑا مسئلہ لوگوں نے بتا دیا ہے، جس کی وجہ سے لوگوں میں سستی اور غفلت ہو جاتی ہے۔ ایسے لوگ کسی محنت سے مشقت کے عادی نہیں ہوتے، نہ ایسے لوگ نہ دنیا میں کامیاب ہوتے ہیں اور نہ آخرت اپنی کامیاب کرا پاتے ہیں۔
اور اسی طریقے سے بیکاری کے جو غفلت کے جو اسباب ہیں، سستی کے جو اسباب ہیں، اس میں ایک سبب انسان کے پاس کچھ سہولت آ جائے تو اپنا کام خود نہ کر کے دوسروں کے حوالے کر دے، اپنا کام خود نہ کر کے دوسروں کے حوالے کر دے۔ مسئلہ جاری، ہم اپنے باپ دادا کو دیکھیں، 40-50 سال پہلے صحت مند تھے، گھر میں خوشحال تھے، بڑی اچھی زندگی ان لوگوں نے گزاری، نمازوں میں کوئی کوتاہی نہ کی، سنت نمازوں کی پابندی کیا کرتے تھے، روزوں میں بڑے پابند تھے، قرآن کی تلاوت روزانہ بلا نازہ ہوا کرتی تھی، ترجمہ قرآن باقاعدہ پڑھا کرتے تھے، تفسیر بھی وہ پڑھا کرتے تھے، نیکیوں کے کام میں ایک دوسرے کا ہاتھ بٹاتے تھے، رشتہ داریوں کو باقی رکھا کرتے تھے، پڑوسیوں کا خیال رکھا کرتے تھے، غرض یہ کہ جتنی نے لیا جتنے خیر کے کام شریعت نے ہمیں بتائے ہیں، ہمارے باپ دادا ان کی عمر سے پہلے آپ دیکھ لیں، وہ سب کے سب ایسے خیر کے کاموں میں بڑے ہی نشیط، بڑے ہی چست اور بڑی چالاک نظر آتے تھے۔ یہ ہمارے درمیان آج دکھائی نہیں دیتا، ہمارے گھروں میں وہ اسلامی ماحول نہیں رہا اللہ ماشاء اللہ۔ وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو سست اور کاہل بنا دیا، تھوڑی سی سہولت آ گئی ہم نے اپنا کام چھوڑ دیا، اپنے کام دوسروں کے حوالے ہم نے کر دیے۔ نبی کریم علیہ السلام و سلام نے ہمیں کیا تعلیم دی ہے؟ ازواج مطہرات کہا کرتی تھی کہ نبی کریم علیہ السلام و سلام اپنے گھر پہ ہوتے تو اپنے کام میں مشغول ہوتے، اپنا کپڑا صاف کر لیتے، اپنا جوتا درست کر لیتے، اپنے بال سنوار لیتے، بیویوں کا ہاتھ پٹا دیتے۔ اللہ کے نبی باہر مشغول تھے، غزوات میں، صحابہ کی تربیت میں، دین کی تبلیغ میں، دین کی نشر و اشاعت میں، مختلف قسم سے دشمنوں سے نمٹتے ہیں، اور گھر پہ آتے تو ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے نہ بیٹھتے بلکہ اپنے کام خود کر لیتے، اپنی بیویوں کا ہاتھ بناتے۔ یہ نبی کریم علیہ السلام و سلام کی سنت ہے۔ بلکہ ایک مرتبہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کے پاس آئیں، انہیں پتا چلا کہ اللہ کے نبی کے پاس کچھ غلام لونڈیاں آئی ہیں، تو اس امید سے آئیں کہ آخر کے اللہ کے نبی سے غلام یا لونڈی مانگ لیں، گھر کے کام کرتے کرتے تھک چکی ہیں، گھر کے کام کرتے کرتے تھک چکی ہیں، اللہ کے نبی سے آ کر کے مطالبہ کیا، تو وہ نبی قربان جائے نبی کریم علیہ السلام پر، جو اپنی بیٹی سے ہر درجہ محبت کرتے کرنے کے باوجود بھی اللہ کے نبی نے اپنی بیٹی کو غلام یا لونڈی دینے کے بجائے سستی اور غفلت سے بچنے کی تاکید کرتے ہوئے، کام کی تاکید کرتے ہوئے یہ طریقہ سکھایا کہ سونے سے پہلے سبحان اللہ 33 مرتبہ، الحمدللہ 33 مرتبہ، اللہ اکبر 33 مرتبہ، اور 34ویں مرتبہ نداء میں ہو جانے کے بعد 100 کو مکمل کرنے کے لیے لا الہ الا اللہ یہ الفاظ کہنے کی تاکید کرتے ہوئے کہا کہ جاؤ، یہ تمہارے لیے خادم سے کہیں زیادہ بہتر ہے، غلام اور لونڈی سے کہیں زیادہ بہتر ہے کہ دن بھر تم کام کرو، تھکے بستر پہ آؤ، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، یہ تم 100 کی گنتی مکمل کر لو، یہ خادموں سے کہیں زیادہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ یہ اللہ کی نبی کی تعلیم ہے، یہ اللہ کے نبی کا عمل ہے۔ ہماری حالت یہ ہے، ہماری حالت یہ ہے کہ ہم تھوڑی سی سہولت آ جائے اپنا فلا کام فلا کو دے دیا، فلا کام فلا کے حوالے کر دیا۔ ہاں کوئی بات نہیں ہے، اگر اس کے بعد آپ مشغول ہوتے کسی اپنی دنیا کے فائدے میں لگتے، کسی آخرت کے فائدے میں لگتے، یہ آپ کے لیے بلا ہوتا، آپ اور لوگوں کے لیے بلا ہوتا، مردوں کے لیے بلا ہوتا، اس کے بجائے ہم نے کیا کیا، بیکار کی مصروفیت اپنے ہاتھ لے لی، بیکار کی مشغولیت اپنے ہاتھ لے لی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب سستی سے پناہ مانگی ہے، غفلت اور کاہلی سے پناہ مانگی ہے، تو انسان کو چاہیے کہ اپنے آپ کو مصروف رکھ کے سہولتوں کو دیکھ کر کے، سہولتوں کو دیکھ کر کے آلسی بن کے اپنا کام دوسروں پہ ڈال کے نہ چھوڑ دے، بلکہ اپنا کام خود سے کرے، اپنے کام خود سے کرنا یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ اور موزو ساجرین، اس سستی اور کاہلی کے اسباب میں سے ایک سبب یہ بھی ہے کہ آپ کے آس پاس آپ کے دوست ایسے ہوں جو سستی اور کاہلی کا شکار ہوں، ایسوں سے دوستی نہ رکھیں، ایسوں سے دوستی نہ رکھیں جن کی کوئی مصروفیت نہ ہو،
جن کے پاس کوئی کام نہ ہو، نہ وہ پڑھتے ہو، نہ کچھ کام کرتے ہو، نہ کسی کی مدد کرتے ہو، صرف بات کرتے ہو، کوئی اور ان کی مصروفیت نہ ہو، ایسوں سے بچیں، یہ لوگ آپ کو برباد کر کے رکھ دیں گے، مسجد حاضرین کتنے ایسے ہیں جو اپنے عادات و اخلاق میں، اپنے صبح شام کے کاموں میں بڑے بہتر تھے، نیک تھے، بڑے پابند تھے، لیکن کچھ لوگوں کی سنگت کے لیے اس کے بعد ان کی عادتیں بگڑ گئیں، ان کے اخلاق بگڑ گئے، ان کی زبان بگڑ گئی، نہ ماں باپ کی خدمت کرنے والے ہو رہے، نہ بیوی بچوں کا خیال کرنے والے ہو رہے۔ مسجد حاضرین ایسے دوست انسان کو برباد کر دیتے ہیں، یہ بھی ایک بڑا سبب ہے جس سے انسان کو چاہیے کہ بچے، ایسے لوگوں کے ساتھ زندہ کبھی نہ رہے جن کے پاس کوئی مصروفیت نہ ہو، کوئی کام نہ ہو۔ اتنا عظیم مہینہ ہمارے زندگی میں آنے جا رہا ہے کہ جس ایک مہینے کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ ہماری زندگی بدل جائے، جس ایک مہینے کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ ہم ایسے ہو جائے گویا ابھی ہم ماں کے پیٹ سے نکلے اور اللہ ہمارے پورے گناہوں کی مغفرت کر دے، ہو سکتا ہے کہ اللہ ہمارا ہمارے لیے جنت دے، جہنم ہم پہ حرام کر دے، یہ بالکل اللہ کے وعدے ہیں، اللہ نے ہر ایک سے ہم نے سے وعدہ کیا ہے، تو اس کی تیاری ہم نے کیا کی؟ اسی سستی اور غفلت کا شکار رہیں گے تو یاد رکھیں، سستی کاہی انسان کو برباد کر دیتی ہے، اچھے اچھے موقع ہاتھ سے نکل جاتے ہیں، کوئی خیر کا کام وہ کر نہیں پاتے، کوئی بھلائی کا کام وہ کر نہیں پاتے۔ معزز حاضرین اپنے آپ کو غفلتوں سے نکالیں، سستی سے نکالیں، اپنے آپ کو اللہ کی شریعت کا پابند انسان بنائے رکھنے کی کوشش کریں، اپنی اگلی زندگی پر ہمیشہ نظر رکھیں، حالات اپنے اچھے نہیں ہیں، مختلف قسم کی آزمائشیں انسان کی زندگی میں ہیں، انفرادی زندگی ہو، اس کا اپنا ذاتی مسئلہ ہو، یا اس کا اپنا گھریلو مسئلہ ہو، یا پھر کسی شہر میں ملک کی بات ہو، یا عام طور پر عالمی امت مسلمہ کا مسئلہ ہو، ہر جگہ آزمائشیں، ہر جگہ مصیبتیں ہیں، ایسی مصیبتوں میں انسان کو آرام دور کی بات، سستی دور کی بات، آرام سے اسے پرہیز کرنا چاہیے، سستی کاہلی دور کی بات اسے آرام سے پرہیز کرنا چاہیے۔ جن کو ذہن مسلسل محنت اسے کامیاب بنا سکتی ہے، اسے دنیا میں کامیاب کر سکتی ہے، آخرت میں کامیاب کر سکتی ہے، اور جو غفلت کا شکار ہو جائے، سستی کاہلی کا شکار رہے، وہ کبھی اپنے آپ کو کامیاب نہیں کر سکتے، نہ دنیا میں اپنے آپ کو کامیاب بنا پائیں گے، نہ آخرت کو اپنے کامیاب بنا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی زندگی کو سمجھ کر کے شریعت کے مطابق گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ ہر قسم کی سستی کاہلی اور غفلت سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، کسی بھی بیماری سے بچنے کا، کسی بھی نقصان سے اپنے آپ کو بچانے کا سب سے پہلا راستہ یہ ہوتا ہے کہ بیمار اپنے آپ کو بیمار سمجھے، نقصان اٹھانے والا اپنے نقصان کو سمجھے کہ یہ اس نقصان میں میں ہوں، تبھی وہ اپنے آپ کو نقصان سے بچا پائے گا۔ بیمار اپنے آپ کو بیمار تصور نہ کرے، نقصان اٹھانے والا اپنے نقصان کو نہ سمجھ پائے تو کبھی نقصان سے بچ نہیں سکتا، نہ اسے بیماری سے شفا حاصل ہو سکتی ہے۔ مسئلہ سستی اور کاہلی جو ہمارے زندگیوں میں عام طور پر نظر آنے لگی ہے، یا بیکاری کے کام، بیکاری کے مشغلے جو ہم نے اپنی زندگیوں میں بنا رکھے ہیں، جب تک ہمیں اس کا اعتراف نہ ہو، یاد رکھیں ہم اپنی زندگیوں میں کبھی کوئی تبدیلی نہیں لا سکتے۔ اعتراف کریں، اپنی غلطیوں کو مان لینے کی کوشش کریں، اپنی غلطیوں کا اعتراف کرنے کی کوشش کریں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری غفلتوں سے، ہماری غلطیوں سے ہمیں پاک کرے۔ اس اعتراف کے بعد بھی اصلاح کے قدم شروع ہوتے ہیں،
मानने के बाद ही इंसान अपने सुधार की तरफ आगे बढ़ता है। जो पहले ही बदल में हट जाए कि मैं कहाँ का बेकार हूँ, मेरे अंदर कहाँ की सुस्ती है, मेरे दिनों रात बड़े मशगूल हैं, दिन में ये मशगूलियतें हैं, रात में ये मशगूलियतें हैं, मैं तो बड़ा बिजी आदमी हूँ, जो आदमी ये समझ जाए, याद रखे वो कभी अपने आप को सुधार नहीं पाता। सबसे पहला हल का तरीका ये है कि अपने अपनी गलतियों का, अपनी सुस्ती और काहली का इकरार होना चाहिए। और हम ये याद रखें कि अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहल लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वल तंज़ुर नफ़्सुन मा क़द्दमत लिग़द, के ईमान वालो अल्लाह का तक्वा इख्तियार करो और तुम में से हर एक को इस बात पे नजर रखनी चाहिए कि कल के लिए उसने क्या तोशा तैयार करके रखा है, कल की उसने क्या तैयारी की है। कल से मुराद आखिरत का दिन है, कयामत का दिन है, कि उस दिन हमने अपने आमाल के हिसाब और किताब का क्या जवाब तैयार करके रखा है, अल्लाह को राजी करने के क्या आमाल हमने करके रखे हैं। जिस दिन अल्लाह ताला सबसे ज्यादा गुस्सा होगा, अल्लाह के नबी कहते हैं कि कयामत के दिन अल्लाह इतने गुस्से में होगा, न उससे पहले कभी उतने गुस्से में था, न उसके बाद कभी उतने गुस्से में होगा। उस गुस्से वाले दिन अल्लाह के गुस्से से बचने के लिए हमने क्या तैयारी करके रखी है, इस तरफ इंसान की नजर होनी चाहिए। यह मुराद है वल्दम दुर नफ्स मा कदम बिगत, कि कल के लिए तुमने क्या तैयार करके रखा है। मौसम सादरी इस तरफ हम नजर रखें। यह अगर हम देखेंगे तो हमें अपनी तकसीर का पता चलेगा, हमें अपनी कमी का पता चलेगा, हमें एहसास होगा जब आदमी सही मानों में अपना मुहासबा करेगा कि मैंने कल के लिए क्या तैयार करके रखा है। और मौसम सादरी सुस्ती और काहली से बचने के लिए ये जो दुआ नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सिखाई, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल अज़्ज़ वल कसल वल जुन्नि वल हम इला आखिर दुआ, इस दुआ को कसरत से पढ़े, अल्लाह से बार बार तलब करते रहे कि अल्लाह ताला मुझे सुस्ती और काहली से बचा, मुझे आजिज़ी से बचा, बेकार होकर के मैं बैठ जाओ, आजिज़ होकर के मैं बैठ जाओ, हिम्मत हार के मैं बैठ जाओ, गाफिल होकर के, सुस्ती का शिकार होकर के मैं बैठ जाओ, ऐ अल्लाह इन तमाम से मेरी हिफाजत फरमाना, कसरत से दुआ करते रहे। इसके जरिए अल्लाह ताला हमें सुस्ती और काहली और इसी तरीके से मुख्तलिफ किस्म की गफलतों से हिफाजत कर सकता है। और इसी तरीके से मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी लख्त जिगर, अपनी सबसे चहेती बेटी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को जो तरीका सिखाया कि रात पे बिस्तर पे जाने के बाद सुभानअल्लाह हमने 30 मरतबा, अल्हम्दुलिल्लाह हमने 30 मरतबा, अल्लाहु अकबर 33 मरतबा, 33 मरतबा, 33 33 33 99 मरतबा सुभानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर, फिर उसके बाद ला इलाहा इल्लल्लाह 100 मरतबा मुकम्मल 100 की तादाद होगी। इसको अपनी जिंदगी का मशगला बनाएं, रोजाना की अपनी आदत बनाएं। खास तौर पर जिनको कामों का बड़ा बोझ होता है, जिन पर बोझ है काम का, चाहे बाहर का काम हो चाहे घर का काम हो, उन तमाम के लिए भाई फातिमा, उन तमाम के लिए अल्लाह के नबी ने फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा को जो तस्बीह सिखाई, उस तस्बीह को अपनी आदत बना ले। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जो तरीका सिखाया था फातिमा ने वो तरीका अपनाया, अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने जो तरीका अपनाया। कहते हैं अली रज़ियल्लाहु अन्हु के जब से उनको पता चला कभी उन्होंने ये न छोड़ा, ये विर्द न छोड़ा, हत्ता के जंगों के हालात भी होते, जंग के हालात में भी कभी उन्होंने विर्द और जिक्र न छोड़ा, हर वक्त रात में रोजाना इस तस्बीह को बाकायदा पढ़ा करते थे। तो हम सुस्ती से बचना चाहते हैं, काम के बोझ से बचना चाहते हैं, तो ऐसी सूरत में इस तस्बीह को हमेशा हम अपनी आदत बना लें। और इसी तरीके से एक और बड़ी अहम चीज है, वो ये है कि फज्र की नमाज की बाजमात पाबंदी करें, बदन से सुस्ती हट जाएगी, जिंदगी से काहली निकल जाएगी, गफलत से महफूज हो जाएंगे। उम्मत मुस्लिमा का एक बड़ा हिस्सा अगर आप उसको फीसद में देख लें तो समझ लें 95% हिस्सा इल्ला माशाल्लाह फजर की नमाज से गाफिल है, फजर की नमाज से गाफिल है, जिसकी वजह से वो इंसान सुस्ती का, काहली का, खबासत का शिकार नजर आता है। मसलन हमारे आपके नबी मोहम्मद अलैहिस्सलाम क्या फरमाते हैं कि जब कोई बंदा रात में सोता है तो शैतान उसकी गुद्दी पे आकर के तीन गांठियां लगाता है, कहता है हर गांठी पर अलैक लैलुन तवील फरकुन, रात बड़ी लंबी है, सोते पड़ो, तीन गांठियां लगा करके तीन गांठियों पर यही कहता है अलैक लैलुन तवील फरकुन। अल्लाह के नबी कहते हैं
اگر وہ بندہ فجر کی نماز کے لیے جاگ جائے, جاگنے کے بعد اللہ کا نام لے, بسم اللہ کہہ کے مثال کے طور پر بستر سے اٹھ کے ایک کانٹی اللہ تعالیٰ اس کی کھلوا دیتے ہیں. پھر اس کے بعد فجر کی نماز کے لیے وضو کر لے, دوسری کانٹی اللہ تعالیٰ کھلوا دیتے ہیں. پھر اس کے بعد وہ نماز ادا کر لے, فجر کی نماز پڑھ لے, تیسری کانٹی اس کی کھل جاتی ہے. اور اس کے بعد اللہ کے لیے کہتے ہیں فاصبح نشیطا طیب النفس, وہ بڑا ہی خوش مزاج ہو جاتا ہے, چست و چالاکی اس کے اندر آ جاتی ہے, بڑا ہی چاق و چوبند ہوا رہتا ہے. اور اگر ایسا نہ ہو, بڑا سوتا رہے, فجر کی نماز اس کی گزر جائے, فجر چھوڑ کے سوتا رہے, اللہ کے لیے کہتے ہیں اصبح خبیث النفس, اصبح خبیث النفس, کہتے ہیں کہ بڑی خباثت کے ساتھ وہ صبح کرے گا, بڑی خبیث اس کی صبح ہوگی, کسرا بڑا سست وہ ہو کر کے صبح کرے گا, پورا دن اس کی سستی میں گزرے گا. جس آدمی کی فجر کی نماز وقت پہ نہ ہو, سورج کے طلوع ہونے سے پہلے نہ ہو, یاد رکھے ایسے لوگوں کے دن بڑے سست گزرتے ہیں, خبیث گزرتے ہیں, منحوس گزرتے ہیں. اس کے مقابلے جو آدمی فجر کی نماز کی پابندی کرے, فجر کی نماز وقت پہ پڑھے, باجماعت ادا کرے, اللہ تعالیٰ ایسے کو چستی بھی دیتا ہے, چاقو چوبندی بھی دیتا ہے. ایسے لوگوں کے مزاج پر اللہ تعالیٰ بڑا پیسہ بناتا ہے. چڑچڑے مزاج کے لیے ہوتے, غلط مزاج کے لیے ہوتے, بلکہ اچھے مزاج کے وہ ہوتے ہیں. موسیقی حاضری, نماز کی پابندی کرے, فجر کی نماز کی پابندی کرے. فجر کی نماز کی بابت میں زندگیوں کو بدل دے گی, طبیعتوں کو بدل دے گی. ماہ رمضان آنے والا ہے, شہری کے لیے اٹھیں گے, فجر کی پابندی کریں گے, ابھی سے تیاری کریں, زندگی بھر کو سدھارنے کی کوشش کریں. نماز یہ سب سے اہم چیز ہے. اللہ ابن قیم رحمہ اللہ نے نماز کے تعلق سے بڑی بہترین بات کہی ہے, کہتے ہیں والصلاۃ مجلبۃ للرزق حافظۃ للصحۃ دافعۃ للاذی. بڑی تعریف نبی کی ہے, کہتے ہیں کہ نماز یہ آپ کے رزق کو لانے کا ذریعہ بنتی ہے, نماز آپ کی صحت و تندرستی کی حفاظت کرتی ہے, نماز آپ کے طرف سے جو بھی آپ کو تکلیفیں پہنچ سکتی ہیں, بیماریاں پہنچ سکتی ہیں, سب سے آپ کو بچاتی ہے. جو بھی بیماریاں ہو سکتی ہیں, بیماریوں سے نجات کا ذریعہ یہ نماز ہے. اور کہتے ہیں دل کو مضبوط کرنے والی نماز ہے. اور کہتے ہیں کہ چہرے پر نور نماز کے ذریعے آتا ہے, چہرے پر روشنی نماز کے ذریعے آتی ہے. اور کہتے ہیں کہ مفرحت للنفس, انسان اندر سے خوشی محسوس ہوتی ہے. بعض اوقات لوگ اندر سے بڑے پریشان نظر آتے ہیں, ان کے چہروں پہ وہ بشاشت بھی ہوتی, تازگی بھی ہوتی ہے. ابن قیم رحمۃ اللہ لکھتے ہیں کہ نفس کی بشاشت, نفس کی چستی اسی نماز کے ذریعے نصیب ہوتی ہے. اور کہتے ہیں جو سستیوں کو دور کرنے والی یہی نماز ہے. اور کہتے ہیں کہ انسان کے اعضاء کو, بدن کے پورے باڈی کے جتنے پارٹس ہیں, اس کو ایکٹیو رکھنے والی یہی وہ نماز ہے. اور کہتے ہیں کہ انسان کی جو بھی طاقتیں اللہ نے رکھی ہیں, ان طاقتوں کو مزید طاقت دینے والی یہی نماز ہے. اور کہتے ہیں کہ دلوں کو کھولنے والی نماز ہے, نماز دلوں کو کھولتی ہے. اور کہتے ہیں کہ مغذیت للروح, روح کو اندر سے غذا پہنچاتی ہے. اور کہتے ہیں دل کو منور کر دیتی ہے, دل میں روشنی ڈال دیتی ہے. اور کہتے ہیں حافظۃ للنعمہ, جو نعمتیں اللہ نے آپ کو دے رکھی ہیں, ان نعمتوں کی حفاظت اللہ تعالیٰ نماز ہی کے لیے کرتا ہے. دافعۃ للنقمہ, جو بھی آفتیں مصیبتیں ہو سکتی ہیں, ان مصیبتوں کو ذریعے, ان مصیبتوں سے نماز ہی آپ کو نجات دلاتی ہے. جالبۃ للبرکہ, برکتیں نماز ہی کے ذریعے آتی ہیں. مبعدۃ من الشیطان, شیطان سے دور کرنے والی یہی نماز ہے. مقربۃ من الرحمن, اور رحمان سے قریب کرنے والی یہ نماز ہے. بڑی پیاری بات ہے جو ابن قیم رحمہ اللہ نے نماز کی تعریف میں کہی ہے. نماز حاضرین, نماز کو زندگی میں رکھے, اللہ تعالیٰ ہر قسم کی کامیابی آپ کے حق میں رکھے گا, آپ کی زندگی میں رکھے گا. اور خاص طور پر فجر کی نماز کی جو بندہ پابندی کر لے, اس کی زہر نہیں چھوٹتی, عصر نہیں چھوٹتی, مغرب نہیں چھوٹتی, عشاء نہیں چھوٹتی. جو بندہ فجر چھوڑ دے, بڑا خبیث منحوس ہوتا ہے, اس کی زبان اچھی نہیں ہوتی, طبیعت اچھی نہیں ہوتی, مزاج اچھا نہیں ہوتا, اپنے آپ کو بہتر بنائے اور خبیث ہو کر کے سست انداز زندگی گزارتا ہے. مسلم سستی کاہلی سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے, غفلتوں سے بچائیں. وہ مہینہ آنے جا رہا ہے جو مہینہ آپ کی زندگیوں کو بدل دے گا, آپ کو اللہ سے قریب کر دے گا, آپ کو اللہ کی رحمتوں سے مالا مال کر دے گا, آپ کو جنتوں کا مستحق بنا دے گا, جہنم سے آپ کو نجات دلا دے گا. اس مہینے کی تیاری سستی کاہلی سے نہیں کی جاتی, سستی کاہلی اپنی زندگی
زندگی سے ہمیشہ کے لیے نکالیں، اپنے آپ کو چست اور چاق و چوبند بنائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو اخلاق اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مسلمان کے بتائے ہیں ان اخلاق کو اپنانے کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں فجر کی نماز کی باجماعت پابندی کے ساتھ باجماعت پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، وقت پر ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہر قسم کی آزمائشوں سے ہماری زندگیوں کو محفوظ رکھے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء القربى وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.